یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پشمینہ پوشی پر کوئی خاص تاکید فرمائیے. سنن و شمائل کی جتنی کتابیں ہیں، احکام کی جتنی کتابیں ہیں، ان کا مطالعہ فرمائیں. خود حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطالعہ فرمائیں کہ حضرت کا لباس کیا ہوتا تھا، کہ ہمیشہ وہ پشمینہ پوش رہتے تھے، ہمیشہ اونی کپڑے پہنا کرتے تھے. ایسا نہیں ہے، نہ اس کے لیے کوئی خاص تاکید ہے. دوسرا اشتقاق جو بیان کیا گیا وہ لفظ صاف سے، کہ جو ہے دل کو صاف کرنے کا علم ہے یہ، اور ریاضت کا علم ہے یہ، اس لیے اس کو تصوف کہتے ہیں. عربی ڈکشنریاں اٹھا کے دیکھیے، جو علم اشتقاق میں کتابیں لکھی گئی ہیں اٹھا کر دیکھیے، معجم مقاییس اللغہ ابن فارس کی اٹھا کے دیکھیے، لسان العرب دیکھ لیجئے، تاج العروض دیکھ لیجئے، جتنی ڈکشنریز ہیں دیکھ لیجئے، عربی علم اشتقاق، عربی ایٹیمولوجی تصوف کو لفظ صاف سے جوڑنے سے قاصر ہے. ہو ہی نہیں سکتا. یہ محققین کی کتابوں میں چلا آ رہا ہے. بزرگ صوفیہ، جنہیں ہم بزرگ صوفیہ گردانتے ہیں، جانتے ہیں، اور جن کے مزارات پر آپ جا کر متھا ٹیکتے ہیں، یہی تو کہا جاتا ہے، آپ جہاں جا کر سجدہ ریز ہوتے ہیں، ان کی تصنیفات میں، ان کی کتابوں میں، ان کے علم کا عنوان غلط طور پر بیان ہوا ہے. یعنی کسی فقیہ سے لفظ فقہ کا اشتقاق اگر غلط نقل کیا جائے تو یہ ثابت ہوگا کہ یہ فقیہ ہی نہیں ہے سرے سے. کسی فزکس کے میدان کے محقق سے یہ پوچھا جائے کہ فزکس کا لفظ نکلا کہاں سے ہے، اور وہ اس کی ایٹیمولوجی بیان کرنے میں غلطی کرے، تو معلوم ہوگا اس کا فزکس سے کوئی تعلق نہیں. بزرگ صوفیہ کی کتابوں میں لفظ تصوف کا اشتقاق اگر درست نہ ملے تو ہم کہاں ڈھونڈیں؟ کتنا بڑا مسئلہ ہے. اصل اس کی یہ ہے، اساس اس کی یہ ہے کہ لفظ تصوف نہ صوف سے نکلا ہے اور نہ صاف سے نکلا ہے. ان دونوں کو صاف صوف کر دیجئے. لفظ تصوف مانگے کا اجالا ہے، میں بھی روحانیات کی بات نہیں کر رہا ہوں. اور جس طریقے سے میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ روحانیت کے مقابلے میں مذہب انڈسٹری بن گیا، کیا تصوف انڈسٹری نہیں بنا؟ تصوف بھی تو انڈسٹری بن چکا ہے، اور تصوف آج انڈسٹری نہیں بنا ہے. تصوف تو بنو امیہ کے دور حکومت میں ایک انڈسٹری بن گیا تھا. میں اس تاریخ کو نہیں چھیڑنا چاہتا ہوں چونکہ موضوع پھیل جائے گا، اور اصل موضوع ابھی گویا شروع ہی نہیں ہوا. چونکہ پروفیسر سحر انصاری صاحب نے متصوفانہ شاعری کا فقرہ استعمال کیا تھا تو یہ گفتگو بھی چھڑ گئی. اور چونکہ روحانیت کی شناخت بھی ہونی ہے کہ روحانیت کو ہم تصوف سے جوڑیں، عرفان سے جوڑیں، حکمت سے جوڑیں، فقہ سے جوڑیں، کلام سے جوڑیں، کس علم سے جوڑیں، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. روحانیت کی شناخت کیسے ہو؟ روحانیت کی شناخت ہوگی تب جا کر روحانی شاعری کی شناخت ہوگی. فرہنگ اصیل اسلامی، فرہنگ وحی الہی، معنویات ختم نبوت کو دبانے کے لیے، زیر شعاع لانے کے لیے، اس سے صرف نظر کرنے کے لیے سیاسی حکومتوں نے جو بعد پیغمبر قائم ہوئی، انہوں نے جب یونان سے
وہاں کے علوم منتقل کرائے اس اخلاص کے تحت نہیں کہ اس سے مسلم معاشرے کو ترقی ہوگی بلکہ اس نیت سے کہ اس سے قرآنی تعلیمات کی تنقید کے لیے ہمیں معیار فراہم ہو جائے. تو وہاں سے ایک چیز آئی فلسفی صوفیہ. صوفیہ کے کیا معنی ہے؟ حکمت. یہ یونانی لفظ صوفیہ تھا جو عربی میں آ کے صوفیہ بن گیا اور پھر اس سے مصدر جعلی تصوف بنایا گیا اور بعد میں چونکہ جو لوگ متصوف بنے وہ سب کے سب حکیم نہیں تھے, وہ سب کے سب اہل علم نہیں تھے, جیسے آج بھی ہم دیکھتے ہیں. میں کیا عرض کروں, لندن میں بیٹھا ہوا تھا اور سامنے ٹیلی ویژن کا ایک چینل کھلا ہوا تھا جس پہ کوئی صاحب مثنوی مولانا روم کی قدرس کہہ رہے تھے اور کیفیت یہ تھی کہ ایک مصرع بھی درست نہیں پڑھ رہے تھے. بشر حافی کو بشر حافی پڑھ رہے تھے. پروفیسر سحر انصاری کو اگر میں سحر انصاری کہنے لگوں آپ سوچئے کہ کیا گزرتی ہوگی ان پر. تو بشر حافی کو بشر حافی, یعنی متن غلط پڑھ رہے ہیں, فارسی سے نابلد ہیں. مولانا روم کے محاورات کا کیا ادراک کر سکیں گے, لیکن درس کر رہے ہیں. یہ صورت آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ علم عرفان نظری اور علم عرفان عملی سے بالکل بے خبر ہیں, لیکن چونکہ اس انڈسٹری کا حصہ ہیں, چونکہ سجادہ نشینی مل چکی ہے. اب سجادہ نشی ہونے کے لیے نہ علم ضروری ہے نہ ریاضت. اب تو سجادہ نشی ہونے کے لیے خانقاہ کی قانونی تولیت شرط ہے, صرف خانقاہوں کی قانونی تولیت شرط ہے, اور اسی لیے اب سجادہ نشینیاں روحانی طور پر طے نہیں ہوتی, القائے نسبت سے طے نہیں ہوتی, ریاضت سے طے نہیں ہوتی, سیر و سلوک سے طے نہیں ہوتی, عدالتوں سے طے ہوتی ہے. مقدمے چلتے ہیں کہ میں سجادہ نشی ہوں یا یہ سجادہ نشی. ہندوستان میں تو یہ بہت ہو رہا ہے, آپ کے پاکستان میں بھی یقیناً ہوتا ہوگا, چونکہ ہم دونوں کا کلچر ایک ہے. آپ لاکھ الگ ہونے کی کوشش کر, اور نہیں, سب سے بڑی درگاہ دلی کی حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ کی سجادہ نشینی کا کیس دہلی ہائی کورٹ میں چل رہا ہے. کیا معنی ہوئے اس کے؟ دیکھیے, بات جب تنقید کی تھی تو پھر عملی تنقید ہونے لگی, میں کیا کروں. یہ ہماری مجلس اعضاء جو ہوتی ہے سیمینار سے تو مختلف ہوتی ہے, مگر اس میں ایک بڑی اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ لوگ صلوات پڑھ کے خطیب کو سانس لینے کا موقع دے دیتے ہیں. میں صرف یہ کر رہا تھا کہ تصوف بھی, جس کو بہت ہی زیادہ لبرل اور سیکولر معاشرے کے لوگ, عام تعلیم یافتہ افراد جو اپنے کو مذہب سے ایک ڈسٹنس پہ بھی رکھنا چاہتے ہیں اور روحانیت سے جڑے ہوئے بھی رہنا چاہتے ہیں, وہ تصوف کی بڑی قدر کرتے ہیں. یہ قدر انہیں جاننا چاہیے, یہ جاننا چاہیے کہ یہ تصوف بہت پہلے انڈسٹری بن چکا ہے, اور ابتدا اس تصوف کی مسیحیت میں بھی تصوف تھا اور ہے, یہودیت میں بھی تصوف تھا اور ہے, ہندو مذہب میں بھی تصوف تھا اور ہے. محققین نے پوری کتابیں لکھی ہیں اور اس ناچیز کے مطالعے سے گزر چکی ہیں. اسی طرح
इसके मानी ये है कि हमने पहले से जो तसव्वुफ मौजूद था मांगे के उजाले के तौर पर इस्लाम में भी वो तसव्वुफ ले लिया। क्या कुरान हकीम ने जिंदगी की मानवियतों पे कुछ कम रोशनी डाली थी जो हमें अलग से किसी रोशनी की जरूरत थी? कुरान हकीम ने सब कुछ आता